أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مریض کی صحت یابی کے لیے دعائے نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں، جس نے کسی ایسے مریض کی عیادت کی جس کی موت کا وقت حاضر نہ ہوا ہو اور اس کے پاس حاضر ہو کر یہ دعا 7 مرتبہ پڑھ لی، تو اللہ تعالیٰ اسے اس مرض سے ضرور شفا عطا فرما دیں گے. دعا یہ ہے: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك.